अस्सलामुअलैकुम, मैं इमदाद सुमरो। इमरान खान साहब की आंख के मामले पर खड़ा होने वाला जो तनाज़ा था वो तकरीबन डिफ्यूज़ हो चुका हुआ है। रिपोर्ट आ गई है जो काफ़ी हौसला अफजा है, मगर इमरान खान के अहले खाना, उनकी बहनें और तहरीक इंसाफ ने उस रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया है। रिपोर्ट में इमरान खान साहब की आंख की बीनाई के हवाले से जो मुस्बत चीज़ें सामने आ रही हैं, लेकिन इस सारे तनाज़े के बाद एक और तनाज़ा खड़ा हो गया। यानी सेहत वाला मामला तो तकरीबन बेहतरी की तरफ बताया जा रहा है कि इमरान खान साहब का गया है, लेकिन दूसरी तरफ गवर्नर राज की धमकी बाज़ाब्ता लगा दी गई है, या खैबर पख्तूनख्वा में वफाक की मुदाखलत का बराह रास्त ऐलान भी कर दिया गया है। वो वफाकी हुकूमत की तरफ से किया गया है। वफाकी हुकूमत किस तरह हैंडल करेगी, डील करेगी सुहेल आफरीदी साहब की हुकूमत को, जो बकौल उनके कि वहाँ पर उन्होंने सूबे को एक तरह से मफलूज कर दिया हुआ है, सड़कें रास्ते बंद कर दिए, तो उस पर भी बात होगी। सदर जरदारी साहब जो हैं उन्होंने कहा है कुत्ती आटा चट गई है। सराइकी का और पंजाबी का मुहावरा है। किसको सदर साहब ने कुत्ती कहा है? सादिकाबाद में थे, नवाजाबाद, मुमताज़ चांग जो पीपल्स पार्टी के वहाँ से एमपीए हैं, मुतहरिक रहनुमा है पीपल्स पार्टी के, उनके डेरे पर थे वो। वहाँ पर उन्होंने वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब किया था। तो वहाँ पर उन्होंने कहा कि जी हम वफाक को साथ लेकर चल रहे थे, मुल्क बेहतरी की तरफ जा रहा था, मगर कुत्ती आटा चाट गई। ये मुहावरा सदर जरदारी साहब ने बोला, तो मीडिया ने उसको उस तरह रिपोर्ट नहीं किया, लेकिन बहरहाल मैं आपको वो वीडियो क्लिप भी सुनवाऊंगा जहां सदर साहब ये फरमा रहे हैं। तो किसको कह रहे हैं कुत्ती, इस पर बात होगी। अच्छा जी, अब पहले तो मेरा ख्याल है जो इमरान खान साहब की सेहत के मामले को लेकर इशू था, वो कल डॉक्टर्स गए और वहाँ उन्होंने जाकर इमरान खान साहब की आंख का मुआयना किया अडयाला जेल में। बाज़ाब्ता रिपोर्ट अभी सामने नहीं आई, लेकिन वफाकी वज़ीर जो हैं आज़म नज़ीर तारड़ साहब, वज़ीर कानून, उन्होंने शेखुपुरा बार से खिताब किया है और उन्होंने जो बात बताई है वो तो काफ़ी हौसला अफजा है। चंद दिन पहले इमरान खान साहब के जो अपने वकील फ्रेंड ऑफ कोर्ट तौर पर गए थे, सलमान सफदर साहब, उन्होंने जो रिपोर्ट दी थी तो उन्होंने कहा था कि इमरान खान साहब ने उनको बताया कि पिम्स के डॉक्टरों के मुताबिक बीनाई जो है वो 85% चली गई है, 15% रह गई है। यानी और फिर ये भी खबरें आई कि वो काबिल इलाज नहीं रहा मामला, वो कोई अब उसका अजाला नहीं हो सकता, यानी अब बीनाई ख़त्म। वो 15% तो बस सिर्फ आपको एक धुंधली सी रोशनी सी नज़र आती है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं। तो वो कहा गया था, लेकिन आज़म नज़ीर तारड़ साहब ने शेखुपुरा बार से खिताब किया है और उन्होंने कहा है कि जी इमरान खान, यानी ये रिपोर्ट जो कल डॉक्टर इमरान खान साहब का चेकअप करके आ गए ना, उसके बाद ये बात कर रहे हैं। और उसके मुतालिक भी खबरें ये हैं कि इमरान खान साहब के जो अपने ज़ाती मुआलिजीन हैं उनको चेकअप के दौरान डॉक्टर आसिम और डॉक्टर फैसल सुल्तान को भी लूप में लिया गया था। वो कि फ़िज़िकली उनको वहाँ नहीं इजाज़त दी गई थी आने की, लेकिन उनको बताया जा रहा था कि क्या क्या इश्यूज़ हैं। इमरान खान साहब की बहनें क्या कह रही हैं, आज उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करनी है। वो बता रहे हैं अपने शेख वकास अकरम साहब कि उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी है, तो उस पर मैं बाद में आता हूँ। लेकिन जो आज़म नज़ीर तारड़ साहब कहते हैं कि इमरान खान की एक आंख की बिनाई ऐनक लगाकर 70% है, जबकि दूसरी आंख की बिनाई 6/6 यानी मुकम्मल तौर पर फिट दूसरी आंख, तो 30% बिनाई एक आंख की, दाई आंख की, जो कहा गया था कि वो ज़ाया हुई है। तो ये एक अच्छी रिपोर्ट है, अगर ऐसा है तो ज़बरदस्त। लेकिन बहरहाल खान साहब के अहले खाना उसको तस्लीम करने को तैयार नहीं है, क्योंकि आज़म नज़ीर तारड़ साहब का ही मामला है। तो उन्होंने उसी तकरीर में खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब को धमकी लगाई और उन्होंने कहा कि देखें, पाकिस्तान का आइन जो है वो एक कोने से दूसरे कोने तक शहरियों की नकलो हमल की आज़ादी देता है शहरियों को, और उसमें कोई रुकावट नहीं डाल सकता। तो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत सरकारी सतह पर सड़कें बंद कर रही है, मोटरवेज बंद कर रही है। अभी मैं देख रहा था कुछ वीडियोज़ हैं कि अटक पुल भी बंद कर दिया गया है, लंबी लाइनें लगी हुई हैं, मरीज़ एम्बुलेंसेस में मर रहे हैं, लोग वहाँ पर उतर कर झड़पें दे रहे हैं, तरीके हो रही है उनकी तरीके इंसाफ के जो वहाँ पर वर्कर्स हैं उनके साथ। तो उन्होंने कहा कि जी ये आइन की खिलाफ वर्जी हो रही है, वहाँ पर आइन पर अमल दरामद नहीं हो रहा। तो तहरीक इंसाफ की उन्होंने कहा जो संजीदा लीडरशिप है
وہ اس معاملے کو دیکھے اور یہ ختم کرائے صورتحال. اگر وہ نہیں کروائیں گے، آئین پر عمل نہیں کروائیں گے، رکاوٹ ڈالتے رہیں گے آئین پر عمل درآمد میں، تو پھر آئین ایک راستہ دیتا ہے وفاقی حکومت کو اقدام اٹھانے کا. پھر جب ہم وہ کریں گے تو پھر کوئی گلا نہ کرے، پھر کسی کو برا لگے تو پھر لگے، ہم کریں گے. پھر وہ کیا ہے؟ وفاق کی براہ راست مداخلت، گورنر راج تھوڑے عرصے کے لیے لگ سکتا ہے آئین کے مطابق. گورنر راج نہیں بھی لگانا تو وفاق ڈائریکٹ مداخلت کرے گی وہاں پر ایف سی یا رینجرز کے ذریعے، وہاں پر سڑکیں کھلوائی جائیں گی، یا فوج کو جو ہے وہ بذریعہ مقامی انتظامیہ طلب کیا جائے گا کہ جی آئیں، یہ تو لوگ نہیں باز آ رہے. جو اسلام آباد کے دھرنے تھے وہ دھرنے تو ختم ہو گئے نا، لیکن وہاں پر ابھی بھی کالز آ رہی ہیں، اور باہر بیٹھے ہوئے خاص طور پر یہ جو لوگ سڑکوں پر ہیں نا، ان کو باہر بیٹھے ہوئے تحریک انصاف کے جبران الیاس ٹائپ لوگ ہو گئے، عمران ریاض ٹائپ لوگ ہو گئے، یہ باہر بیٹھ کر ان کی ذہن سازی کر رہے ہیں کہ جب تک آپ خیبر پختونخوا کو مکمل طور پر ملک کے دوسرے حصوں سے کاٹ نہیں دیتے تب تک عمران خان کو ریلیف نہیں ملے گا. وہ یہ کر رہے ہیں کہ عمران خان کی رہائی تب ممکن ہوگی جب آپ خیبر پختونخوا کو مکمل طور پر اپنا کاٹ دیں زمینی راستہ دیگر صوبوں سے. تو یہ بغیر کسی لیڈرشپ کے، کیونکہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کی کال نہیں ہے. ہاں وہاں لوکل لیول پر جو تنظیمیں ہیں، آئی ایس ایف ہو گئی یا دیگر پی ٹی آئی کے رہنما ہیں، وہ سڑکوں پر آ گئے ہوئے ہیں. صوبائی حکومت نے بظاہر ایسا اعلان نہیں کیا، لیکن شفیع جان وہاں کھڑے ہوئے اس طرح کے دھرنوں میں، یعنی صوبائی وزراء بھی کھڑے ہوئے ہیں، مینا خان، یہ سارے لوگ ملوث ہیں. سہیل آفریدی صاحب اپنا کے پی کے ہاؤس کے باہر دھرنا دے کر بیٹھے تھے، وہ بھی پھر چلے گئے. کے پی کے ہاؤس والا دھرنا ختم ہو گیا، پارلیمنٹ لاجز والا ختم ہو گیا. پارلیمنٹ ہاؤس کے اندر جو دھرنا تھا وہ دھرنا ابھی ختم نہیں ہوا تھا، لیکن ایک اجلاس جو ہے وہ آج دوپہر کو بلایا گیا تھا، اسی کا رزلٹ نہیں آیا، نتیجہ نہیں آیا کہ وہ کیا ہو رہا ہے محمود خالد چغزی صاحب کی صدارت میں. لیکن وہ دھرنا بہرحال جاری تھا اس اجلاس سے پہلے تک. تو یہ صورتحال بن رہی ہے کہ صوبے کو، خیبر پختونخوا کی حکومت کو براہ راست تو وارننگ دی گئی ہے کہ بندہ بن جاؤ بھائی، یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ سڑکیں بند کرواتے رہیں. اچھا جی، عمران خان صاحب کی بہنوں نے جو خاص طور پر اپنا ڈاکٹر نہیں بلکہ علیمہ خان صاحبہ اور نورین نیازی نے الگ الگ ٹویٹ کیے. علیمہ خان نے کہا کہ جی ہماری تو جو ہے نا پہلے دن سے ایک واضح ہمارا مطالبہ تھا کہ عمران خان صاحب کی جو آنکھ کا معائنہ ہے نا، وہ ان کے ذاتی ڈاکٹروں کی موجودگی میں اسپیشلسٹ سے کروایا جائے، ڈاکٹر عاصم یوسف کی موجودگی میں، اور کوئی فیملی کا ممبر بھی وہاں پر جو ہے وہ ہونا چاہیے. لیکن حکومت نے ہماری یہ ڈیمانڈ، ہماری یہ سفارش رد کر دی، اور پھر ہم نے الٹرنیٹ نام دیے، جس میں انہوں نے کہا کہ ہم نے ڈاکٹر عظمیٰ جو عمران خان کی بہن ہے وہ ڈاکٹر ہیں، تو وہ موجود ہوں گی معائنے کے دوران، تو ان کا نام رد کر کے کہا گیا کہ کوئی اور نام دیں. تو پھر ہم نے نوشیروان برقی کا جو کزن ہے ہمارے، ان کا نام دیا، تو ان کا نام بھی رد کر دیا گیا. تو وہ کہتی ہے کہ اب ہمیں کسی قسم کا بھی کوئی میڈیکل چیک اپ جو ہے وہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے، کیونکہ یہ دونوں بہت کوالیفائڈ اعلیٰ پائے کے ڈاکٹرس ہیں. اعلیٰ پائے کے ڈاکٹرس کی جو ہے وہ موجودگی کی ہماری ڈیمانڈ رد کر کے انہوں نے بہرحال وہ جو رپورٹ بنائی ہے وہ ہم مسترد کرتے ہیں، جو ان کو ملی نہیں پہلے ہی مسترد کر دی انہوں نے. اچھا، یہی نورین نیازی صاحبہ نے کہا کہ جی ہماری جو عمران خان کے معائنے کے دوران سپرویژن کی جو ہماری ڈیمانڈ تھی وہ کیوں رد کی گئی، اور کسی یعنی پرسنل ڈاکٹرز کی موجودگی کی سفارش کیوں رد کی گئی، فیملی ممبرز کی موجودگی کیوں مسترد کی گئی، اور جس پر ہمارا جو خاندان ہے، ہمارے جو اہل خانہ، وہ ہم بہت زیادہ فکر مند ہیں، پریشان ہیں، اور اب ہم کسی بھی قسم کی رپورٹ جو دی جائے گی اس بورڈ کی طرف سے ہم اس کو قبول نہیں کریں گے، ہم رد کرتے ہیں، شروع سے ہی رد کرتے ہیں. تو یہ جناب عمران خان صاحب کا معاملہ ہے. میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو اعظم نذیر طارڑ صاحب کہہ رہے ہیں وہ اگر بات ٹھیک ہے تو معاملہ ٹھیک ہو گیا. مطلب وہ جو عمران خان صاحب کو باہر لے کر جایا جائے گا،
پمز لے کر جایا جائے گا، الشفا لے کر جایا جائے گا، شفا انٹرنیشنل لے کر جایا جائے گا، مطلب یہ جو ساری باتیں تھیں اب وہ رپورٹ آئے گی تو پتہ چلے گا. لیکن اب میکسیمم ان کو ایک انجیکشن دوبارہ لگنا ہے. جس انجیکشن جو لگا ہے اس کا مطلب ہے کہ اس انجیکشن نے کام کیا ہے. اگر 24 تاریخ کو عمران خان صاحب کی آنکھ کی بینائی 15% رہ گئی تھی اور اب وہ 70% تک آ گئی ہے، اس کا مطلب ہے کہ ایک انجیکشن نے کام کر دیا. اور شروع میں 4 انجیکشنوں نے کام کرنا ہوتا ہے، تو دوسرے انجیکشن میں میرا خیال ہے کہ حالات بہتر ہو سکتے ہیں، مزید بینائی ان کی بہتری کی طرف جا سکتی ہے. تو 24 یا 25 کو دوسرا انجیکشن عمران خان صاحب کو لگنا ہے، تو اس کے لیے پھر لے کر جایا جائے گا ایک بار پھر عمران خان صاحب کو شفا انٹرنیشنل یا پمز، کیونکہ پمز میں لگا تھا تو شاید پمز میں ہی دوسرا ٹیکہ ان کو لگے. اچھا، جب صدر زرداری صاحب جو ہیں وہ تھے ادھر رحیم یار خان کے دورے پر، پرسوں وہ جمال الدین والی مخدوم احمد محمود صاحب کے ہاں تھے. کل انہوں نے اپنا خطاب کیا ورکرز کنونشن کو نواز آباد میں ممتاز چانگ کے ڈیرے پر، اور ممتاز چانگ صاحبہ کی والدہ کچھ عرصہ پہلے انتقال کر گئی تھی، تو انہوں نے اس پر ان سے تعزیت بھی کی. تقریر لگ بھگ وہی تھی صدر صاحب کی جو انہوں نے پرسوں کی تھی. لیکن ایک چیز انہوں نے کہا کہ جی دشمن جو ہے نا پاکستان کا، وہ اس وقت پاکستان کو مٹانے نکلا ہوا ہے، اور وہ پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھ رہا ہے. لیکن ہم عوام کی مدد سے، اللہ کی دعا سے، اللہ کی مدد سے اور عوام کے تعاون سے، پیپلز پارٹی جو ہے پاکستان کو پہلے بھی بچایا تھا، اب بھی بچائیں گے. پیپلز پارٹی وفاق کی جماعت ہے اور ہم پاکستان کو بہت آگے لے کر آئے تھے، مگر بیچ میں کہتے ہیں سرائکی میں کہتے ہیں بیچ میں کتی آئی اور آٹا چاٹ گئی. اب یہ کیا ہے؟ وہ سرائکی چاہتے ہیں تو کتی آٹا چٹ گئی. یہ بیچ میں سے کتان شیطان نکلتے رہتے ہیں، ان کو ہم سنبھالیں گے، دیکھیں گے. میں نے تب کہا تھا حامد میر کے شو پہ کہ جیل تو 2 سال بعد پوچھتی ہے کہ تم آئے کہاں ہو. اس کو 1.5 سال نہیں ہوا ہے اور آج آئے وہ جاری ہے. میں اگر آپ لوگوں کو کہتا کہ رستے بند کرو، میں جیل میں ہوں، تو خدا کا خوف کرو. تم جیل میں ہو تو جیل سنبھالو. کیونکہ پھر آگے چل کے وہ کہتے ہیں کہ جی یہ آج کل جو شور کر رہا ہے 4 سال، تو اس کے پاس اس کو بھی ہمارے سر پر بٹھا دیا تھا نا، تو اس نے جو کام کیے تھے وہ بیڑا غرق کر دیا. یعنی وہ عمران خان صاحب کو بیسیکلی مثال، تو ظاہر مثالیں ہوتی ہیں نا، تو مثال وہ کہاوت جو ہوتی ہے وہ کہاوت دے رہے ہیں عمران خان صاحب کے بارے میں کہ کتی آئی اور آٹا چاٹ گئی. یعنی وہ آئے، کام خراب کر کے چلے گئے. تو وہ پہلے انہوں نے ایک بار گڑی خدا بخش میں کھڑے ہو کے میاں نواز شریف صاحب کو کہا تھا، جب پرویز مشرف صاحب کے خلاف جو ہے وہ آرٹیکل 6 کا مقدمہ دائر ہوا تھا، تو صدر صاحب نے، زرداری صاحب نے کہا تھا کہ میاں صاحب بلّا پھنس گیا ہے، اب بلے کو جانے نہیں دینا. تو اس طرح کی مثالیں وہ دیتے رہتے. لیکن یہ جو انہوں نے بات کی ہے کتی آٹا چاٹ گئی، یہ ظاہر ہے انہوں نے عمران خان صاحب کے بارے میں کہا. اور پھر یہ بھی کہا کہ جی یہ میری بہن کو فریال تالپور کو چاند رات کو اٹھایا گیا تھا اسپتال سے اور جیل بھیج دیا گیا تھا. آج یہ رو رہا ہے بیٹھا، اور وہ اپنا، میں نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ جی یہ جیل تو 2 سال کے بعد پوچھتی ہے، تو 1.5 سال میں ہی اس نے رونا شروع کر دیا ہے. کہتا ہے جی میری آنکھ میں درد ہے، مجھے دودھ نہیں مل رہا، یہ وہ، اور مجھے نکالو، میرے راستے بند کر دو. تو کہتے ہیں جی میں جیل میں تھا تو میں یہ کہتا کہ جی جائیں راستے بند کر لیں میرے لیے. تو انہوں نے کہا کہ جی خدا کا خوف کرو. عمران خان کو کہتے ہیں خدا کا خوف کرو، جیل میں ہو تو جیل کو سنبھالو، جیل کاٹو، مردوں کی طرح کاٹو، عورتوں کی طرح رونا کس بات کا. پھر آگے چل کے وہ یہ کہتے ہیں بینظیر بھٹو نے بھی 5 سال جیل کاٹی تھی. تو یہ جو مردوں کی طرح جیل کاٹو والا محاورہ ہے نا، مجھے تو اس پر بہرحال شدید تحفظات ہیں. آصف زرداری محترمہ بینظیر بھٹو کے شریک حیات، اور جو دنیا میں جو جمہوری تحریکوں پر نظر رکھتے ہیں ان سب کو پتہ ہے کہ کتنی بہادری کے ساتھ محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے 24 سال کی عمر میں سکھر سینٹر جیل میں 50 یا 52 ڈگری سینٹی گریڈ میں بغیر پنکھے کے کنکریٹ کے ایک چھوٹی سی کھولی میں جہاں پینے کو پانی بھی نہیں دیا جاتا تھا جیل کاٹی تھی. تو یہ مردوں کی طرح جیل کاٹنا کیا ہوتا ہے بھائی؟
बहादुरी से जेल काटो, क्योंकि फरियाल तालपुर ने भी जेल काटी ना, वो नहीं रोई होंगी। मरियम नवाज ने जेल काटी, बड़ी जबरदस्त जेल काटी, नहीं रोई। तो ये सिर्फ ये जो बहादुरी जो है ना, वो मतलब मैं तो आसमा जहांगीर से बहादुर कोई दिखाए मुझे आज इधर, मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो से दिलेर कोई बताए मुझे। खुद ही कहा था जरदारी साहब ने कि जब वो आ रही थी, रावलपिंडी जा रही थी जलसे के लिए, तो मैंने उनको फ़ोन करके मना किया था, लेकिन वो बहादुर थी, भुट्टो की बेटी थी, तो वो नहीं बाज है। उन्होंने कहा कि नहीं, वो मौत की आंखों में आंखें डालकर बात करने वाली थी, तो शहीद हो गई। तो ये थोड़ा सा मेरा ख्याल है, हमें ख्याल करना चाहिए ख़ास तौर पर लीडरों को, कि जो है ना वो बहादुरी को जो है ना सिर्फ और सिर्फ मर्दों के साथ, बड़े बड़े, फिर न्याजी का जिक्र किया जी, उन्होंने कहा कि तुम अपना जो तुम्हारे बुजुर्ग थे टाइगर न्याजी, उसकी बात करो ना, वो कैसे ईस्ट पाकिस्तान छोड़कर आ गया था, उसकी बात नहीं करते, अपनी तारीख नहीं बताते। वो भी तो मर्द था ना, हथियार फेंक कर आ गया था, मुल्क तोड़वा कर आ गया था। बहरहाल ये जनाब, अब देखते हैं आगे जो मामलात इस्लामाबाद में चल रहे हैं, अगले व्लॉग में इस पर बात करेंगे। अब तक के लिए इतना ही, अल्लाह हाफ़िज़। 999 कम्युनिकेशन, डिजिटल मीडिया और यूट्यूब चैनल्स की दुनिया में बड़ी कामयाबियां समेटने के बाद अब वेब न्यूज, वेब चैनल और यूट्यूब न्यूज चैनल की तरफ कदम बढ़ा रहा है, जिसके लिए हमें मुल्क भर में रिपोर्टर्स की जरूरत है। ख्वाहिशमंद हजरात व खवातीन नीचे दिए गए नंबर पर राब्ता करें। व्हाट्सएप +92 309 1226 999।